السلام علیکم ویورز، نیشنل ٹیسٹنگ سینٹر NTS میں کل جو ڈیٹا انٹرپریٹر کا ٹائپنگ ٹیسٹ ہوا ہے تو اس کے حوالے سے بہت سے کوشچن میرے پاس آ رہے تھے کہ سر کون سا پاس ہوگا، کیا مارکس ہو گئے، اس کے مارکس لگائے جائیں گے یا 30 والا ہی پاس ہوگا، اور یہ پیراگراف جو کل آیا ہے وہ کتنے ورڈز کا تھا، تو کمپلیٹ پیراگراف کرنے والا اس میں پاس ہوگا۔ تو ان تمام سوالات کے جوابات میں آپ کے ساتھ اس ویڈیو میں شیئر کروں گا۔ تو جو کل پیراگراف آیا تھا وہ میں نے دیکھا ہے، وہ کوئی KP فاٹا پاٹا ایسا پیراگراف تھا جس میں لینتھی ورڈز یوز کیے گئے تھے۔ تو کمپلیٹ اگر آپ کرتے ہیں تو وہ 45 to 50 ورڈز پر منٹ بن جاتی ہے سپیڈس۔ تو اگر آپ نے اس کو فل سکرین جو تھی وہاں پہ 2.5 لائن کی تھی، اگر آپ نے 2 لائن کے نزدیک کر لیا ہے تو آپ پاس کنسیڈر ہو جائیں گے، اگر آپ کی کوئی مسٹیکس وغیرہ نہیں ہے۔ تو دوسری بات نمبرز کی ہے، تو جو ان کا آفیشیل ایڈ تھا اس پر تو بذریعہ یہی شو تھا کہ 30 ورڈ سپیڈ ہونا لازمی ہے، اس سے کم والا فیل کنسیڈر کیا جائے گا، اور کوئی نمبر وغیرہ کا اس میں شیڈول نہیں ہے کہ اگر آپ کی 25 سپیڈ آئی ہے تو آپ کو کم مارکس دے کر آپ کا میرٹ بنا دیا جائے گا۔ اور جو رزلٹ ہے وہ رزلٹ منڈے تک یا سنڈے منڈے تک آپ کا رزلٹ بھی آ جائے گا، تو تمام جو کنفیوژن ہے وہ کلیئر ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ جو میرٹ کا مسئلہ ہے، میرٹ اس کے بعد یہ آپ کو رزلٹ کے بعد فائنلائز کر کر آپ کو محکمے کے حوالے آپ کی لسٹ کر دیں گے، جو بچے کوالیفائی کر جائیں گے، اور اس کے بعد محکمہ ہی آپ کو انٹرویو کے لیے بلائے گا، یعنی محکمہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ہی آپ کو انٹرویو کے لیے بلائے گا۔ اور ان کا جو میرٹ ہے وہ ڈسٹرکٹ وائز اور THQ وائز ہوگا، جہاں آپ نے اپلائی کیا ہے تو وہاں کے حساب سے آپ کا میرٹ بڑھے گا، اور آپ اگر کوالیفائی کریں تو آپ کو انٹرویو کے لیے بھی جلد ہی بلا لیا جائے گا۔ تو یہ تھی تمام ڈیٹیلز۔ امید ہے کہ آپ کا جو ایشو تھا، وہ جو سوالات تھے ان کا آپ کو جوابات مل گئے ہوں گے۔ مزید آپ کا کوئی بھی کوشچن ہو تو آپ کمنٹس میں کمنٹ کر سکتے ہیں، اور مزید اس کے بارے میں جو بھی ڈیٹیلز ہے وہ میں کنٹیکٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ اگر میرا کنٹیکٹ ہو جاتا ہے تو میں آپ کو مزید اس کی جو کلیئر جو سچویشن ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کر دوں گا۔ تو لاسٹ میں آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیوز۔ اللہ حافظ۔